बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑर्गेनन ऑफ मेडिसन पैरा नंबर 2 यानी एफोरिज्म नंबर 2। डॉक्टर हनीमान साहब लिखते हैं, द हाईएस्ट आइडियल ऑफ थेरेपी इज़ टू रिस्टोर हेल्थ रैपिडली, जेंटली, परमानेंटली, to remove and destroy the whole disease in the shortest, surest, least harmful way according to clearly comprehensible principles. ऑर्गेनन दफ़ा नंबर 2 यानी एफोरिज्म नंबर 2 जो है डॉक्टर हनीमान साहब लिखते हैं, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि शफा का बुलंद तरीन मेयार ये है कि सेहत को तेज़ी से, सहूलत के साथ, मुस्तकिल तौर पर बहाल किया जाए, या ये कि कम से कम मुद्दत में नहायत काबिल एतमाद और नहायत बेज़रर तरीके से सीधे सादे असूलों की बुनियाद पर पूरे तौर से मर्ज़ का ख़ात्मा कर दिया जाए। अगर एक लाइन में इसका खुलासा पेश किया जाए तो वो कुछ इस तरह से होगा कि मुआलिज का जो मकसद है वो ये है कि सेहत को तेज़ी से, सहूलत के साथ और मुस्तकिल तौर पर बहाल किया जाए और कम से कम मुद्दत में नहायत काबिल एतमाद और नहायत बेज़रर तरीके से सीधे सादे असूलों की बुनियाद पर पूरे तौर से मर्ज़ को नेस्त व नबूद कर दिया जाए, यानी जिस्म से निकाल दिया जाए। जिस तरह के आज कल के दौर में आप देखते हैं कि मरीज़ सालों से मुख्तलिफ़ किस्म की दवाइयाँ खा रहे हैं, मुख्तलिफ़ पैथी से, और कई साल, कई दहाइयाँ गुजर जाती हैं, उनका मर्ज़ ख़त्म नहीं होता, बल्कि दवाइयाँ बदल कर दी जाती हैं, दवाइयों की पोटेंसी से बढ़ाई जाती हैं, और उनको कभी किसी पैथी की तरफ जाना पड़ता है, कभी किसी पैथी की तरफ जाना पड़ता है, उनका मर्ज़ ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। आजकल बेशुमार ऐसे अमराज़ हैं जो कि मुस्तकिल जिस्म का हिस्सा बन चुके हैं, और लोगों को भी इस बात पर यकीन आ चुका है, और वो लोग इस बात को समझ चुके हैं, अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि इनका किसी सूरत में ख़ात्मा मुमकिन ही नहीं है, और किसी सूरत में भी इनको जिस्म से निकाला नहीं जा सकता। आप शुगर का नाम ले लें, आप टीबी का नाम ले लें, या आप अस्थमा का नाम ले लें, या इसी तरह के कई एक अमराज़ हैं, जैसे यूरिक एसिड है, जैसे हाई बीपी है, हाइपरटेंशन है। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं, ये हम देखते हैं अपने इर्द गिर्द कि इन सब की जो दवाइयाँ हैं वो ज़िंदगी के साथ साथ चलती रहती हैं। ये मर्ज़ ख़त्म नहीं होते, बल्कि मरीज़ ख़त्म हो जाते हैं। जो किडनी फेलियर के पेशेंट हैं, ट्यूमर्स के पेशेंट हैं, आप देखें कि गाल स्टोन के पेशेंट हैं, तो उनका भी कोई मेडिसिन से इलाज नहीं किया जा रहा, बल्कि उनको निकाल दिया जाता है। अपेंडिक्स है, उसको निकाल दिया जाता है। गाल ब्लैडर है, गाल स्टोन्स की वजह से उसको निकाल दिया जाता है। तो इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं जिनको क्योर नहीं किया जा रहा, जिनको मेडिसिन के ज़रिए क्योर नहीं किया जा रहा, सर्जरी के ज़रिए उनको ख़त्म किया जा रहा है, निकाला जा रहा है, काटा जा रहा है। तो इन सारी चीज़ों की नफ़ी करते हुए डॉक्टर हनीमान साहब एफोरिज्म नंबर 2 में ये लिखते हैं कि शफा का बुलंद तरीन मेयार ये है कि इंसान की सेहत को तेज़ी के साथ और सहूलत के साथ मुस्तकिल तौर पर बहाल किया जाए। ऐसा ना हो कि किसी एक मर्ज़ में उसको ये कह दिया जाए कि ये दवाई आपने सारी उम्र और सारी ज़िंदगी खानी है। इसी तरह ये भी देखना पड़ेगा कि ये ना हो कि सालों साल जो है ना मरीज़ वो दवाइयाँ खा के थक जाए और एंड में मायूसी उसका मुकद्दर बने। तो हनीमान साहब इसकी भी यहाँ पे मुखालफत करते हैं और फरमाते हैं कि कम से कम मुद्दत में और नहायत काबिल एतमाद और नहायत बेज़रर तरीके के साथ, और ऐसे असूलों को अपना जाए, बड़े सीधे सादे असूल हों, जो नेचर के करीब हों, जो बेज़रर हों, जिनसे तकलीफ़ ना पहुँचे, जिनसे मरीज़ के मर्ज़ में बिगाड़ पैदा ना हो, उसकी जिस्म और वाइटल फोर्स में बिगाड़ कम होने की बजाय, ख़त्म होने की बजाय ज़्यादा ना बढ़ जाए। तो ये बड़े आसान फ़हम चीज़ें हैं जिसको अगर समझा जाए तो एक तो बड़ी आसानी से समझी जा सकती हैं, और फिर अगर इनको समझ के हम अमल करें तो फिर इंशाअल्लाह हमें ये एहसास होगा कि हमने, हमारी ड्यूटी क्या है, या हमारा मकसद क्या है, या हमने किस तरीके से मरीज़ को सेहत की तरफ लेके आना है। अब अगर यहाँ इन छोटे छोटे लफ्ज़ों के ऊपर गौर किया जाए जो डॉक्टर हनीमान साहब इस एफोरिज्म नंबर 2 में लिखते हैं कि जो शफा का बुलंद तरीन मेयार है वो ये है कि सेहत को तेज़ी के साथ, आप देखें
جتنی بھی پیتھیز ہیں ان کی جو میڈیسن ہیں وہ ان کا پروسیس آف ایکشن، موڈ آف ایکشن جو ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو اگر ہم میڈیسن دیتے ہیں وہ معدے میں جاتی ہے، وہ ڈیزالو ہوتی ہے، پھر وہ ایک پروسیس کے تحت خون میں شامل ہوتی ہے، تو پھر وہ دوران خون کا حصہ بننے کے بعد جسم کے متاثرہ حصوں کو ان کے اوپر اپنا امپیکٹ لے کے آتی ہے. تو یہ ایک پروسیس، ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. جبکہ اگر ہومیوپیتھی کو دیکھا جائے، ہومیوپیتھی کا ڈائریکٹ تعلق انسان کے نروس سسٹم کے ساتھ ہے. آپ دیکھیں کہ تیز ترین جو عمل ہے وہ نروس سسٹم کا ہے. اگر ہم یہاں پہ دوائی کا ایک قطرہ ڈالتے ہیں اس کی زبان یا اس کے نیچے، جو اس کے یہاں پہ نروس سسٹم سے وہ اٹیچ ہوتا ہے یا اس کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے، ایک میسج جنریٹ ہوتا ہے جو مائنڈ تک جاتا ہے. اور وہ میسج کتنی تیزی سے جاتا ہوگا آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. کیا ایک بجلی کی سی تیز رفتاری ہوگی، برق رفتاری ہوگی، بلکہ اس سے بھی زیادہ کوئی تیزی کا اگر میئرمنٹ کی جائے تو وہ اس طرح سے ہوگا کہ انسان کا جو نروس سسٹم ہے کتنی تیزی سے کام کرتا ہے. تو اس لیے انہوں نے بڑا خوبصورت یہ کہا ہے اور اس کو ثابت بھی کیا ہے کہ جو ہماری میڈیسن ہے وہ انتہائی تیزی کے ساتھ، سبق رفتاری کے ساتھ کام کرتی ہیں اور انتہائی سہولت کے ساتھ. انسان کی جو جسم کو بغیر کسی تکلیف کے یہ جو میسج ہے وہ ڈیلیور ہوتا ہے اور آگے اپنا امپیکٹ لے کے آتا ہے اس کی وائٹل فورس اور الٹیمیٹلی اس کی صحت کے اوپر اور اس کی باڈی کے اوپر. اب دوسری بات یہ لکھتے ہیں کہ مستقل طور پر بحال کیا جائے، یعنی صحت کو مستقل طور پر بحال کیا جائے. اب اس کا اگر اندازہ لگا لیں کہ ہماری فلسفی یہ ہے، تھیوری یہ ہے ہماری، کہ وائٹل فورس میں جب خلل اور بگاڑ یا عدم توازن پیدا ہوتا ہے اس کی وجہ سے جسم کے اوپر اثرات پیدا ہوتے ہیں، ریفلیکشن ہوتی ہے، جسم میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے، پیتھولوجیکل چینجز رونما ہوتی ہیں. اور اگر وائٹل فورس کو ٹھیک کر دیا جائے، اس کے خلل ختم کر دیا جائے تو وہ مستقل طور پر ٹھیک ہو جائے گا. جیسے ہی وائٹل فورس کا جو خلل ہے وہ کور ہوگا، اس کے جو پیتھولوجیکل چینجز یا امپیکٹ باڈی کے اوپر آئے ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں اور وہ مرض سرے سے رہتا ہی نہیں. اگلی بات پہ اگر آپ غور کریں، نہایت قابل اعتماد اور نہایت بے ضرر طریقے سے اس بات کو اگر آپ دیکھیں کہ جو پوٹینسیز ہیں ہومیوپیتھی کی وہ کتنی قابل اعتماد ہیں، اس کا اندازہ آپ اس طرح سے لگا لیں کہ جو فلسفی یہ کہتی ہے کہ جس چیز سے جو امپیکٹ اس کی کروڈ فارم سے، جس دوائی سے یا جس دوا سے جو اس کی کروڈ فارم سے جو باڈی کے اوپر امپیکٹ آتا ہے، اسی کی پوٹینسی دینے سے وہ امپیکٹ جو ہے، جو خلل پیدا ہوتا ہے وہ دور ہو جاتا ہے. اب یہ اتنا جامع قانون ہے، یہ قدرتی قانون ہے کہ اس کے اوپر اعتماد 100% ہوتا ہے کہ اگر اس چیز سے، یعنی یہ جو سمٹمز ہیں اس اپروونگ کے دوران اس میڈیسن سے ظاہر ہوئی تھیں، تو یہ سمٹمز ڈیفینیٹلی اس پوٹینسی کے ساتھ ریموو ہوں گی. تو اتنا قابل اعتماد ہے. جبکہ اگر دوسری پیتھی سے دیکھا جائے تو اس میں اس طرح کی 100% پروونگ نہیں ہے، بلکہ ایکسپیرینسز کے ساتھ وہ سامنے چیزیں آئی ہیں اور سٹینڈرڈ اور حالات اگر بدل جائیں تو وہ اس میں اس کے رزلٹس بھی بدل سکتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں 250 سال ہو گئے چائنا کو پروونگ کیے ہوئے، آج بھی چائنا کی وہی سمٹمز چائنا کے سارے ریکور ہو رہی ہیں. حالات جس طرح کی مرضی ہو، ماحول جس طرح کا مرضی ہو، موسم جس طرح کا مرضی ہو. تو اتنا قابل اعتماد یہ نظریہ ہے اور اتنا قابل اعتماد پوٹینسیز ہیں. بات فرماتے ہیں کہ سیدھے سادے اصولوں کی بنیاد پر، اب دیکھیں سیدھے سادے اصول کیا ہیں، جو اسے میں نے پہلے آپ سے عرض کی کہ سیدھا سادہ اصول یہ ہے کہ جس دوا کی کروڈ فارم سے جو خلل پیدا ہوتا ہے وائٹل فورس میں اور اس کا امپیکٹ اس کی باڈی کے اوپر آتا ہے، اسی دوا کی پوٹینسی کے ساتھ وہی خلل ریکور ہوتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے. کتنا سیدھا سا اصول ہے، کوئی کمپلیکیشنز نہیں ہیں، کوئی مائکرو آرگنزم کی تھیوری نہیں ہے، کوئی اتنی موٹی موٹی کتابیں نہیں ہیں، کوئی اس قانون کے پیچھے کوئی ایسے مرعوبیت والے الفاظ شامل نہیں ہیں. تو اتنا سیدھا سادہ اصول ہے کہ جس چیز سے جو حالت یا سچویشن یا جو خلل اور عدم توازن پیدا ہوتا ہے، اسی کی پوٹینسی دینے سے وہ مرض، وہ خلل، وہ عدم توازن اور بگاڑ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اسی اگر فلسفی کے اوپر چلا جائے تو ساری انسانیت کو ہم بڑے اچھے اور احسن طریقے کے ساتھ شفا یابی کی طرف لے کے آ سکتے ہیں. یہ تھی دفعہ نمبر 2، آرگینن آفرزم نمبر 2. اس کے حوالے سے کوئی بھی اگر سوال ہو
تو آپ ضرور کیجئے گا، میں کوشش کروں گا اس کو ایلیبوریٹ کرنے کی. بہت شکریہ.